ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننا فی بحر غم مغرقون خذ بأیدینا سہل لنا اشکالنا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سلام پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک وأصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ سجاؤ خود اللہ نے فرمایا
میرا یار ہے رشی عرش سجا اور قرآن و حدیث کی روشنی بیچ خطابات و بیانات سن واسطے دور نزدیک تو مرکزی جامع مسجد بغدادی جوالا نگر سمن آباد فیصل آباد کے اندر تشریف لیاؤ والے قیوم مسلمان بھائیوں بزرگوں عزیزوں دوستوں اور نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اج دا ساڈا ہے جمعۃ المبارک ماہ رجب المرجب شریف کا جمعہ ہے اور پچھلے جمعے 15 سپارے دی پہلی آیت کریمہ سورہ بنی اسرائیل کے حوالے نال چند نکات تھوڑے گوش گزار کرن دی اس بندہ چیز نے سعادت حاصل کی سی. آج کا جمعۃ المبارک بھی انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اس عظیم معجزہ معراج اس حوالے نہ ہوئے گا اور آج کی آن والی رات اس معجزہ کی خاص رات ہے. ستائیسویں شب ساری ساری رات پیدار رہن والے بندے اور امت دی بخشش دیاں دعاواں کرن والے بندے اج ملاقات دی رات حضرت سیدہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا دے گھر نماز عشاء تو بعد اپنی مزمل اور متصل والی چادر لے کے آرام کرنے لگتے ہیں. خاص رات ملاقات کی رات اج جاگے نہیں اج حال کے آرام وچ نے کیوں اج ایک ناز ہے اور جدوں کوئی محب اپنے محبوب کے ناز اٹھاندا ہوئے تو پھر محبوب بھی محبوب خدا ہوئے تو پھر وہ انداز کیسے ہوں گے وہ ناز کیسے ہوں گے وہ طریقہ ناز کس طرح کا ہوئے گا اسی تسی نہیں سمجھ سکتے لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ایک واضح اعلان فرما دیتا ہے کہ سبحان الذی اسرا بعبده لیلا. اس
زیادہ ہے کرے گا. بس تھوڑا سا سبحان الذي اسرا بعبده ليلا. فرمایا پاک کی وہ ذات جن نے سیر کروائی اپنے بندہ خاص رات کے قلیل ترین مختصر ترین حصے میں. یہ مطلب یہ ہے کہ ساری رات سیر نہیں ہوئی اور ساری رات سیر نہیں ہوئی. اسرا یہ رات کا مانا موجود ہے. اسرا یہ دن کی سیر مراد نہیں ہے, دوپہر کی سیر مراد نہیں, شام کی سیر مراد نہیں, بلکہ اسرا کا مانا رات کی سیر. بولو اس کا کی مانا ہے؟ رات کی سیر. ہوں اللہ تعالیٰ نے اس ساری رات سیر کا ذکر نہیں کیا بلکہ اس رات کے ارشاد فرمایا پہ آپ دے ہی اور اس کو کہ فرمایا لیلا. ہوں لیلا یہ مطلب بھی رات, اس رات وچ بھی مانا رات کا موجود, لیکن اگر لیلا اللہ نے علیحدہ ذکر کیوں فرمایا؟ اس واسطے فرمایا کہ لیلا کہڑا لام یا لام الافلا اوپر دو صبرا تنوین, یہ مطلب ہے اب تنوین اور تقلیل کہ ساری رات سیر مراد نہیں بلکہ رب نے لیلا کا ذکر اگے اس واسطے فرمایا پتہ لگے کائنات والے کہ سیر ساری رات نہیں ہوئی بلکہ رات کا تھوڑا جا حصہ سیر ہوئی. سیر ہوئی ہے ساری رات سیر نہیں ہوئی. وہ کتنا حصہ سی وہ خدا جانا, وہ کتنا حصہ سی جڑے گئے نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جانا. پر سانو اتنا پتہ ہے کہ لیل دم کہ رات کا تھوڑا جا حصہ سیر ہوئی ہے ساری رات سیر نہیں ہوئی. اللہ نے ذکر فرمایا من المسجد الحرام, یہ سیر مسجد حرام تو شروع ہوئی اور کدھر گئے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سیر کرنے کرنے؟ فرمایا کہ المسجد الاقصا, مسجد اقصا الذی بارکنا حوله. کیڑی مسجد اقصا؟ فرمایا وہ مسجد جدے چار چفیرے اللہ فرماتا ہے اسا برکتاں رکھیاں. سبحان اللہ, آواز میں بولو سبحان اللہ. مرکزی جامع مسجد بغدادی دے اندر برکت ہے باہر نہیں ہے, بھی مسجد ہے یہ بھی مسجد لیکن اندر برکت ہے باہر نہیں. اسلام آباد کے اندر ایک بہت بڑی مسجد ہے فیصل مسجد, فیصل مسجد. اس مسجد کے اندر برکت ہے باہر نہیں. لاہور کے اندر ایک بہت بڑی مسجد ہے بادشاہی مسجد, اندر برکت ہے باہر نہیں. ایک مسجد ہے وزیر خان ہے لاہور میں, وہ اندر برکت ہے باہر نہیں. تھوڑے فیصل آباد کی مرکزی مساجد جتنی نے سب مسیطوں کے اندر برکت باہر نہیں. تو یا اللہ یہ مسجد خاص ہے جی اندر تو برکت ہے ہی ہے تو باہر بھی برکت آ رہی. پر میں اللہ جی باہر اپنا ہے نہ اللہ تعارف کروانا پیا مسجد اقصا کا. فرمایا وہ مسجد ہے اندر تو برکت ہے ہی ہے کہ میرا گھر یہ سجدے کی جگہ ہے, عبادت کی جگہ ہے, اتنے قیام ہے, رکوع ہے, سجدے ہے, تسبیحات تکبیرات تحمیلات برکت.
جتھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا مزار منوار، اتھے کو برکت کا کوئی اندازہ ہے؟ بولو کوئی اندازہ ہے؟ بندہ اتھے جا کے اتنا پوچھ لے نا بھائی یہ روزہ کتنے ہے، تو لوگ ناراض ہوتے ہیں اتھے روزہ کیڑا؟ جی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا مزار منوار، انہاں کہے نہیں روزہ وہ نہیں ہے، روزہ صرف وہ ہے جہاں سبز کارپٹ بچھا ہوا ہے، سبز کلی ہے. کیوں بھائی یہ روزہ کیوں ہے؟ جی بخاری شریف میں آ گیا، بخاری شریف میں آ گیا، ماں بھائی نہ بھائی دیوا ممبر ہی روتا تو میرے آس ہے جنت، پر میں اپنے گھر تو لے کے میرے ممبر تک جن جگہ ہے جنت دیا روزیاں بچوں روزہ ہے، جنت کے باغوں بچوں باغ ہے، جنت دیا کیاریاں بچوں کیاری ہے. میں کہ اتنے کی خاص گل ہے؟ اتنے خاص گل کی ہے؟ میرے گھر تو لے کے میرے ممبر تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جدو مسیطے ہوتے سن تو دروازہ کدھر کھلتا سی، بار بار آنا بار بار جانا، بار بار آنا بار بار جانا، بار بار آنا بار بار جانا، جتھے زیادہ قدم لگے وہ جنت کے باغوں میں باغ. میں کہ جتھے محبوب سنت کی چوٹی تو لے کے پیروں کا نواں مبارکہ تک اج پورے جگہ فروغ ہے، وہ جنت کا باغ کوئی نہیں. بولو تو صحیح، کیا اللہ کے نبی اور رسولوں کی لوگ پریشان نے میرا حالت میں جی میرا شیب ہوا، ارے شکاوٹ کیوں نہیں بنا، ارے رکاوٹ کیوں نہیں بنا؟ میں کہ کیوں تیرے دل میں کیا رکاوٹ ہے؟ جی میرے دل میں رکاوٹ یہ ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب عرض کیا تھا رب یارے نہیں ہاتھ لے لے یا تو میں اپنا مخاوت نہیں دیکھنا چاہنا، رب نے فرمایا لن ترانی، موسیٰ کو ہر کس میں نہیں دیکھ سکتا، انہیں جب پھر آتے یا اللہ میں تیرے دیکھنا چاہنا، رب نے فرمایا پہاڑ پر دیکھ، پہاڑ پر دیکھ، اگر پہاڑ میری تجلی برداشت کر گیا تو موسیٰ تم ہی میرا دیدار کر رہے، جتھے پہاڑا دے دل دہل جائے، پہاڑا دے کلیجے پھٹ جائے، پہاڑا دے سینے چاک ہو جائے، اتھے موسیٰ پھر تو میں نہیں ویکھ سکتا. اللہ نے کمپیریزن اور موازنہ موسیٰ علیہ السلام دے ویکھن دا کتنا کیتا ہے؟ پہاڑ نال، تے پہاڑوں بیٹا کوئی دوری ہے، ایک پہاڑ ہی ہے، ایک پہاڑ ہی ہے. لیکن معراج دی رات عرش رکاوٹ نہیں بنے، کہ رب فرمائے کہ جی عرش باہر آ گئے تو میرے ویک لے گا، جی عرش تیرے کے رکاوٹ بن گیا تو میرے کوئی نہیں ویک لے گا، یہ جی نہیں فرمایا، بلکہ عرش کولوں میرے محبوب گزرن لگے فتمسک العرش بزیالہ، عرش نے بھی محبوب کا نام رحمت پھڑ لیا، عرش نے بھی محبوب کا نام رحمت پکڑ لیا، وہ نے بھی کرم کی خیرات مانگی معراج دی رات. کیوں ماں صاحب نے کہا فرما دیا اج تو نہ بنے سارے کائنات
کی چین نصیب ہوا ہے؟ چین، آرام، سکون. کیوں؟ کہ پہلا سی اس میں جلالت لکھی ہے. بولو پہلے سی اس میں جلالت، اللہ تعالیٰ کا اس میں ذاتی. تو سونے تھوڑا نام لکھے جان کے میرے میرے تک کرم ہو گیا ہے، میں نے قرار مل گیا ہے، میں نے سکون مل گیا ہے.
جدائی میں ہوئے نا رب کو بڑا پیارا لگتا ہے, رب کو بڑا چنگا لگتا ہے جہاں سرکار کی جدائی میں روتا ہے. کیوں؟ جب روے گا تو دل ہی کرے گا نا کاش کے محبوب سامنے آؤں. بولو کاش کے محبوب, اچھی بولو کاش کے محبوب سامنے ہو. جبریل علیہ السلام آ گئے براق لین کا, رب نے فرمایا جبریل کلے آ کے جانا. بولو کلے آ نہیں جانا, میکل علیہ السلام نال کھڑنا ہے. صرف میکل علیہ السلام نہیں کھڑنا, اسرافیل علیہ السلام بھی نال کھڑنا, اسرافیل علیہ السلام بھی نال کھڑنا. جبریل علیہ السلام آ گئے, میکل علیہ السلام بھی نال, اسرافیل علیہ السلام بھی نال, جنتی لباس بھی نال, براق بھی نال. اب حدیث سنیے, جبریل علیہ السلام ایک, میکل علیہ السلام دو, اسرافیل علیہ السلام تین, تینوں کے نال ستر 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 ہزار فرشتہ بھی آیا ہے. ستر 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 ہزار فرشتہ بھی آیا. جبریل علیہ السلام نے ستر ہزار, میکل علیہ السلام نے ستر ہزار, اسرافیل علیہ السلام نے ستر ہزار. یار بنا میرے نے فرشتے بھیجنے میں فرمایا اج میرا محبوب شبیر سرادا پورا بننے والا ہے. جدو کوئی دونا بنتا ہے براتیاں چلیاں نے نال براتیاں دا انہاں ناس بھی ہے. جبریل علیہ السلام نے رکاب تھمنی ہے, حضرت اسرافیل علیہ السلام نے واگ پکڑنی ہے, حضرت جناب میکل علیہ السلام انہاں فرشتیاں دا انتظام کر کے انہاں نوں ترتیب دے نال رکھنا ہے. کیوں؟ اج مدینے دے نال محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شبیر سرادا پورا بنے کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کروائی جا رہی ہے. اج غسل کروایا جا رہا ہے, اج وضو کروایا جا رہا ہے, اج زمزم شریف حاضر خدمت کیتا جا رہا ہے. جنت وچوں ایک سونے دی کیش ایک برتن لیاندا گیا ہے, او دے وچ زمزم شریف پایا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لٹایا گیا, سینہ مبارک چاک فرمایا گیا, پھر قلب انور نو بار کٹ کے تواڈے وچ کوئی ہے جدا دل بار کڈیے تے زندہ رہے؟ بندے کا سینہ چیر کے دل کٹ کے باہر رکھ دیتا جائے سائڈ میں, بچ گیا کہ ٹر گیا؟ جی مر گیا کہ زندہ رہ گیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چار بری شک صدر ہوا. ایک بڑی معراج کی رات ہوئی, دیر مبارک کٹیا گیا, وہ جنت کا برتن جہاں سے سونے کا وہ رکھا گیا, زمزم شریف کے پانی مبارکہ دھوکا دھوتا گیا. یالا اتنا خاص ہے تمام پانی. فرمایا اگے تو لوگ یہی آخر گے نا بھی اسماعیل علیہ السلام کی اڈی نہ نکلے ہیں, تو ہوں زمزم شریف تبرک ہو پا دیتا ہے, یہ محبوب کا دل بھی دھوتا گیا ہے.
والے دے رہا ہوں. زم زم شریف کوثر کے پانی سے بھی افضل. کیوں؟ اللہ نے معراج دی رات جیڑا پانی محبوب دے قلبِ انور نوں دھون واسطے چنے ہیں. رب چاہندا تے کوثر شریف دا پانی کھلدا, لیکن رب نے اوہ نہیں بھیجیا. رب نے فرمایا زم زم شریف. جس میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھیا جائے, کیا
اگوڑ بھی دیتا
انیا تیاریاں ویکھیاں نال دے فرشتہ نہیں سی پتا کہ کی بن جاتے ہیں. جبریل علیہ السلام دی ڈیوٹی انہاں دے پتا سی, میکا علیہ السلام دی ڈیوٹی انہاں دے پتا سی, اسرافیل علیہ السلام دی ڈیوٹی انہاں دے پتا سی, اور باقی 70,000 فرشتے آئے سن. جبریل علیہ السلام پوچھتے نے جناب کو سانو بھی دسو یہ اج سارا کچھ کی کیتا جا رہا ہے. جبریل علیہ السلام دسیا انہاں نے کہ اج محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو خاص دعوت ہے. فلک پھر کیوں سجایا جمال ہے, فلک پھر کیوں سجایا جمال ہے, جبریل اسلام کی آنے کوئی مہمان بلایا جا رہا ہے. جنت سج رہی نے اج اتنے بڑی خوشیاں ہیں جی مکہ مکرمہ چکا ہے. جبریل السلام جواب دے میرے فرشتوں کو مہمان فرمایا جبریل کیڑی جگہ ہے؟ انہوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت کی جگہ ہے. ہوں جتنے اللہ کے عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہونا اتنے تو میرے برکت والے تھان ہوا نا, تو دو نفر پڑے جا رہے ہیں. جتنے ولادت گاہ ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ خود ارشاد فرمایا، فرمایا معراج کی رات میں سورۃ تیلے کو گزریا، لیلتن اسری بی، جس رات مجھے سیر کروائی گئی، ان دا قصیب الاحمر، سورۃ تیلے کو مراتے میں گزریا. آقا پھر کیوں ہے؟ فرمایا اتھے موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے. کنہ دی قبر سے؟ موسیٰ علیہ السلام کی قبر. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کی قبر کو لوگ گزریا، فرمایا مراد تو قبر موسیٰ، فہو قائم یصلی فی قبره، میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کو لوگ گزریا، میں دیکھ رہا ہے موسیٰ علیہ السلام قبر کے اندر کھڑے ہو کے نماز پہ پڑھ رہے ہیں. کیا رسول اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میں دیکھا موسیٰ علیہ السلام قبر میں کھڑے ہو کے نماز پہ پڑھ دے رہے. جی قبر تے جانا جائز نہ ہوے، کسی دے مزار تے جانا جائز، نبی یا رسول اللہ پر یہاں پہ قبر دے مزار تے جانا جائز نہ ہوے، تے کو مری دا نام دسے نا، مینوں جبرائیل علیہ السلام آکھیا ہوے سونیا او پرے ہو کے سواری لگانی او بابا دور کر دے نہیں سمجھ آئے گا جی، تھوڑی سواری دور لگانی ہے، آگے قبر آ رہی ہے. قبر یہ قبر بھی اتنے لگتا ہے کہ لوگوں بمب لگتا ہے، او قبر آ گئی قبر آ گئی. رب بھی فرماندا نا موسیٰ علیہ السلام اپنا پیارے جبریل اس طرح کرو نا سواری تھوڑا جا پریو دی لے جاؤ کوڑوں نہ گزر جائے. نہیں فرمایا میں خود کوڑوں لگیا. مسلم شریف کی حدیث فرمایا مرار تو دے قبر موسیٰ، میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر دے نالو گزریا، نالو اے آ گیا نا اے قبر موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی قبر دے کوڑوں گزریا، میں ویکھیا نماز پہ قائم کرتے. جی موسیٰ علیہ السلام نے معراج کی رات دیکھی نماز پہ قائم کرتے ہیں تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی پھر وہی بات آ گئی زندہ ہے جی زندہ ہے. بولو زندہ. قبر میں نماز فرض نہیں ہے. حضرت ثابت قنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کرتے تھے، یا اللہ اگر کسی کو قبر میں نماز پڑھنے کی اجازت ہے نا تو ثابت قنانی کو لازمی اجازت دینا، میں بھی چاہتا ہوں میں قبر میں نماز پڑھوں. امام حمید الطویل رحمت اللہ نے فرماتے ہیں ہم قبر جا کے واپس آئے ہمیں پتا چلا کہ آپ کی قبر انور کی ایک اینٹ گر گئی ہے، ہم اس کو صحیح کرنے گئے. کی قبر میں کسی کو نماز کی اجازت ہے تو مجھے بھی ان میں سے کر دینا. ہوں سانو پھر سوچنا چاہیے جی پڑھتے ٹھیک ہے، سوچنا چاہیے جی نماز کیم کرتے. قبر کی بات ہم کیا کریں، قبر کی بات کیا کریں؟ نوجوانوں مسجد کے نمازی بنو، کعبے کے حاجی بنو، قرآن کے قاری بنو، اور قرآن کے ناسی بنو. فرمایا مراد تو میں قبر موسیٰ، میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر کو گزریا، وہ قائم ہو جو صلی فی قبر ہی، موسیٰ علیہ السلام قبر میں کھڑو کے نماز میں پڑھتے سن. اچھا این مٹی کے تھلے پتا لگ جاتا بندہ، تھی تو روز قبرستان جانے جی بولو تو صحیح پتا لگ جاتا تھلے کی ہو رہے ہیں. سرکار یہ نہیں فرمایا میں اتنے سواری روکی، میں روک کے بڑے غور نال بغور ملاحظہ کیا کہ موسیٰ علیہ السلام قبر میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں، سواری کی سپیڈ پتا کی نہیں سی. بخاری اور مسلم کی متفق علیہ الفاظ نے فرمایا جہاں میری سواری کی نظر جاتی ہے وہاں اس کا قدم جاتا ہے. اور سواری کی نظر کہاں جاتی ہے، خوراک کی نظر کہاں جاتی ہے، وہ اندازہ کر سکتا ہے اس کی کہاں تک اس کی نظر جاتی ہے، وہاں اس کا قدم اتنی سپیڈ سے جائے سواری.
تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرا ہوں, میں نے دیکھا وہ قبر میں نماز پڑھ رہے ہیں. ہزارہ مرنا چیزیں تھلے پتا لگ گیا تو مدینہ مرمنا ساڈے کو کوئی نہیں, کوئی نہیں تو مدینہ مرمنا تو بردادی مسجد اندر جمعے واسطے آنا نے کوئی نہیں کوئی نہیں. اج وعدہ پورا ہوا جی سوارا دسو نہیں کرنا
تیسرا سپارہ سورۃ البقرہ یہی جی سورۃ آل عمران ہے بھائی صاحب اللہ اج وعدہ پورا ہویا ہے میرا اج دی رات جہاں رب نے نبی کو وعدہ لیا سی نا آلمی روا جدو میرا رسول آ جائے نا تو سب ایمان بھی لیا ہوا تو مدد بھی کرنی شامل ہو جائے میرے گھر سونے کیا بات یوں تو بازو مبارک سے پکڑا. اپنے آقا آپ ملاحظہ کر رہے ہیں نا
کہ مصلی امامت خالی ہے. بولو تو صحیح. حضور آپ دیکھ رہے ہیں نا مصلی امامت خالی ہے. اور میں جبریل میں دیکھ رہا ہوں, حضور آپ کے ہوتے ہوئے یہاں کوئی نہیں کھڑا ہو سکتا. کیا بات ہے ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم. اے غلام آل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں, ہم کتنے خوش نصیب ہیں, ہم کتنے بھاگوں والے ہیں, ہم کتنے بلندی کمال ہیں. ہمیں بغیر مانگے ہی اللہ نے اپنے اس عظمت والے محبوب کا امتی بنا دیا. آدم السلام نے ایک اعلان کر دینے پر نبی و رسول جلد اتار لائے, امام تشریف لائے گے جب سچ پہنچے محمد ہمارے کھڑے نے نبی انتظار سارے سناتا جاتا ہوں. صفا صدیہ ہو گئی ہے, مصلی امامت پہ میرے تری آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے, دو رکعتاں پڑھائیاں, دو رکعتاں. پہلی رکعت وچ سورہ کافرون پڑھی, تے دوجی رکعت وچ سورہ اخلاص شریفہ پڑھی, قل شریف والی قل ہو اللہ احد. پہلی وچ کل یا ایھا الکافرون یہ سورت پڑھی, یعنی دوواں سورتاں وچ کل نہیں پڑھے, دوواں سورتاں وچ دوواں رکعتاں وچ کل ہی دونوں کل پڑھے گیا. اور جدوں واجب طواف طواف کر لو نا کعبہ شریف دا, دو پڑھنی ہوندی ہے رکعت, بولو مقام ابراہیم دے سامنے یا جتھے بھی جگہ مل جائے, اتھے بھی سنت یہی ہے پہلی رکعت وچ سورت کافرون پڑھی جائے تے دوجی وچ سورت اخلاص شریفہ پڑھی جائے. یعنی ہر سورت میں یہی پڑھنی, نماز ہو گئی, نماز ہو گئی. ہوں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعلان کیا, آپ نے فرمایا رسولو سارے جمع ہو, اپنی اپنی عظمت کے خطبے دیو, ذرا اپنی شان کا خطبہ دیو. آدم علیہ السلام اٹھے, انہیں خطبہ پڑھیا, انہیں کہا اس اللہ کا شکر ہے جن نے مینوں اپنے ہاتھ نہ پیدا کیا, اس اللہ کا شکر ہے جن نے مینوں جنت میں رکھیا, اس اللہ کا شکر ہے جن نے میری توبہ قبول کی, اس اللہ کا شکر ہے جن نے مینوں مسجد ملائکہ بنایا, یعنی فرشتے میں سجدہ کیتا, اس اللہ کا شکر ہے جن نے مینوں ابو البشر بنایا, خطبہ دیتا بہ گیا. نوح علیہ السلام اٹھے, اس اللہ کا شکر ہے جن نے مینوں طوفان چوں نجات دیتی, جڑے میرے نال سن مومنین مومنات اللہ انہوں نے نجات دیتی, خطبہ دیتا. ہود علیہ السلام اٹھے, انہیں اپنا خطبہ پڑھیا, حضرت داؤد علیہ السلام اٹھے انہیں اپنا خطبہ پڑھیا, موسیٰ علیہ السلام اپنا خطبہ پڑھیا, حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنا خطبہ پڑھیا, اسماعیل علیہ السلام اپنا خطبہ پڑھیا, یوسف علیہ السلام جو تو خطبہ دیتا, پھر اس اللہ کا شکر ہے جن نے مجھے کائنات کا عطا اس نے دے کے کائنات میں بھیجا ہے. سبحان اللہ, اس اللہ کا شکر ہے. تو باری آگے میں تیرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے نبی خطبے پڑھے, سارے رسول خطبے پڑھے, ستاروں سے گئے وہ
وسلم کا شکر ہے جن نے میں سارے جہان واسطے رحمت بنا کے کٹیا. سارے جہان واسطے رحمت بنا کے کٹیا. آپ نے جملہ کیوں بولے؟ اس واسطے کہ آپ کے علم مبارکہ میں تھا کہ لوگ کہیں گے, لوگ کہیں گے ہر نبی رحمت للعالمین ہو سکتا ہے, ہر رسول رحمت للعالمین ہو سکتا ہے, لیکن ایسے نہیں. ہر نبی رحمت ہے, ہر رسول رحمت ہے, والدین اولاد کے لیے رحمت ہے, استاد شاگرد کے لیے رحمت ہے, حاکم محکوم کے لیے اچھا ہو تو رحمت ہے, پیر ایک نمبر ہو تو مرید کے لیے رحمت ہے, لیکن رحمت للعالمین مسجد الاقصى الذي باركنا حوله. میں بات کر چکا, اگلے دن میں اب ہوگا ساتوں آسمان, سدرت المنتہا, پھر جنت کی سیر, پھر جبریل علیہ السلام کا پیچھے رہنا, پھر آگے رف رف کا آنا, نور کی سیڑھی, نور کا حالہ, پھر آگے لنوریہ من آیاتنا, پھر آگے آواز آئے گی ادن منی یا محمد, ادن منی یا احمد, ادن منی یا خیر البریہ, پھر آواز آئے گی کہ فیا محمد انا ربک یصلی. سونے ذرا ٹھہر جاؤ, تھوڑا رب تھوڑے تے درود بھی اپنی جلا ہے. یہ باتیں کہ میں اگے چلا ہمارے نہیں لگا.